اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم میرے محترم بزرگو دوستو، ہم آپ کا استقبال کرتے ہیں ہمارے یوٹیوب چینل میں۔ میرے محترم بزرگو دوستو، آج ہم آپ کے لیے لے کر حاضر ہوئے ہیں دعا ہائٹ بڑھانے کے لیے۔ جی ہاں میرے محترم بزرگو دوستو، جن لوگوں کی ہائٹ چھوٹی رہ گئی، جن لوگوں کی ہائٹ نہیں بڑھ، دعا کو پڑھیں، انشاءاللہ اس دعا کو پڑھنے کے بعد آپ کی ہائٹ میں بڑھتی ہوئی نظر آئے گی۔ تو میرے محترم بزرگو دوستو، میں آپ کو دعا پڑھنے کا طریقہ بتا دیتا ہوں۔ تین مرتبہ آپ نے درود پاک پڑھنا ہے، اس کے بعد آپ نے 70 مرتبہ یا فتح، 70 مرتبہ یا فتح، جی ہاں، اس کے بعد آپ نے 3 مرتبہ سورہ اخلاص، جی ہاں، پھر آپ نے اس کے بعد پھر سے 3 مرتبہ درود پاک پڑھنی ہے۔ میرے محترم بزرگو دوستو، اس عمل کو کریں، انشاءاللہ آپ کو نفع ہوگا، یقین کے ساتھ کریں، انشاءاللہ آپ کو کامیابی ملے گی۔ تو میرے محترم بزرگو دوستو، اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو ہماری ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں، ہمیں اجازت دیں۔ السلام علیکم، آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔